ایک بہترین اور تعریف کے قابل کام میں ایک آٹو ڈرائیور کاماریڈی قصبے کی اشوک نگر کالونی سے کلیکٹر آفس کی طرف جانے والے ریلوے پھاٹک پر حالیہ بارش کی وجہ سے ایک سڑک کو کافی نقصان پہنچا ہے۔ جب مقامی انتظامیہ مرمت کا کام کرنے میں ناکام رہی تو ایک آٹو ڈرائیور نے اپنے آٹو میں اینٹیں اور مٹی لا کر گڑھے بھر دیے تاکہ اس گڑھے کی وجہ سے کوئی گاڑی حادثے کا شکار نہ ہونے پائے۔ Thank you.